إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الحجر کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں قرآن مجید کے حوالے سے ایک بہت بڑا وعدہ فرمایا ہے. اللہ نے کہا کہ انا نحن نزلنا الذکر، یقیناً قرآن کو ہم ہی نے اتارا ہے. وانا له لحافظون، اور قرآن کی حفاظت بھی ہم ہی کریں گے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کی ضمانت دی ہے کہ رہتی دنیا تک کے لیے اس کا کلام قرآن مجید محفوظ رہے گا، اور اس میں تبدیلی اور تحریف کی کوئی بھی کوشش کبھی بھی ہو، کسی کی جانب سے بھی ہو، وہ ناکام ہو کر رہے گی. جس شکل میں قرآن مجید محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا، اسی شکل میں وہ رہتی دنیا تک کے لیے محفوظ رہے گا. نہ اس میں ایک حرف کی کمی بیشی کی جا سکتی ہے، نہ ایک حرف کا اضافہ کیا جا سکتا ہے، اور نہ ہی ایک حرف کی کمی کی جا سکتی ہے. یہ قرآن مجید کی وہ خصوصیت ہے جو اسے دوسری آسمانی کتابوں سے ممتاز کر دیتی ہے. قرآن مجید سے پہلے اور ساری آسمانی کتابیں نازل ہوئی، تورات نازل ہوئی، انجیل نازل ہوئی، اور زبور نازل ہوئی، صحف ابراہیم نازل ہوئے، لیکن قرآن سے پہلے نازل شدہ کوئی بھی آسمانی کتاب اپنی اصلی شکل میں محفوظ نہ رہ سکی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کتابوں کو اتارا، لیکن ان کتابوں کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے نہیں لیا. سورہ مائدہ میں اللہ نے اس جانب اشارہ کیا ہے، تورات کی حفاظت کی ذمہ داری یہود کے علماء کو دی گئی تھی، انجیل کی حفاظت کی ذمہ داری نصارہ کے علماء کو دی گئی تھی. ان کے علماء نے اپنی یہ ذمہ داری ادا نہ کی، اور اللہ کی کتابوں میں اپنی جانب سے تبدیلی کر دی، حذف و اضافہ کر دیا، کمی بیشی کر دی. قرآن مجید میں ان اہل کتاب پر، ان کے علماء پر لعنتیں بھیجی گئی ہیں. اللہ نے فرمایا فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیہم ثم یقولون هذا من عند اللہ لیشتروا به ثمنا قلیلا. ویل ہے، تباہی ہے، ہلاکت ہے، بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنی جانب سے کتاب لکھتے ہیں، اپنے جملے لکھتے ہیں، اپنے الفاظ لکھتے ہیں، اپنی عبارت لکھتے ہیں، پھر اسے اللہ کی جانب منسوب کر کے کہتے ہیں کہ ھذا من عند اللہ، یہ اللہ کی جانب سے ہے. مقصد کیا ہے؟ لیشترو بہ ثمنا قلیلا، دنیا کمانا چاہتے ہیں، دنیاوی فائدے کی خاطر، دنیاوی مفادات کی خاطر. الغرض، قرآن مجید کی بے شمار آیتیں جو یہ بتاتی ہیں کہ اہل کتاب نے تورات اور انجیل میں تبدیلی کی، تحریف کی، لفظی تحریف بھی، معنوی تحریف بھی. یحرفون الکلم من بعد مواضعه ثم یحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. ان جیسی بے شمار آیتیں ہیں جو یہ بتاتی ہیں کہ قرآن سے پہلے جتنی آسمانی کتابیں اتاری گئی تھیں وہ محفوظ نہ رہ سکیں، خود
اس امت کے علماء نے ان کتابوں کو بگاڑا اور اس میں تبدیلی کی. لیکن قرآن مجید کی یہ خصوصیت اور قرآن مجید کا یہ امتیاز ہے کہ اللہ رب العالمین نے خود قرآن مجید کی حفاظت کا وعدہ کیا, اس کا ذمہ خود لیا, اور اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے ایسے انتظامات کر دیے کہ قیامت کی صبح تک اس قرآن میں چاہ کر نہ چاہ کر کوئی بھی شخص ذرا برابر تبدیلی نہیں کر سکتا ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ نے جو حفاظت قرآن کا وعدہ کیا, اپنے قرآن کی حفاظت میں خود کروں گا, اپنی کتاب کی حفاظت میں خود کروں گا, اس حفاظت کے لیے انتظامات کیا کیا کیے گئے اور کیسے کیسے اللہ نے اپنے بندوں کے ذریعے سے اس قرآن کی حفاظت فرمائی. سب سے پہلی چیز ہم دیکھتے ہیں کہ حفاظت قرآن کے سلسلے میں سب سے پہلے اللہ کی یہ تدبیر نظر آتی ہے کہ آسمانوں پہ پہرا بٹھایا گیا. قرآن کے نزول سے قبل, قرآن کی وحی شروع ہونے سے پہلے آسمانوں پہ پہرا بٹھایا گیا, اس لیے کہ جنات اور شیاطین اسلام سے قبل, پیارے نبی کی بعثت سے قبل آسمانوں پہ جاتے تھے, وہاں گھات لگا کے بیٹھا کرتے تھے, سنا کرتے تھے, اور فرشتوں کے درمیان جو گفتگو ہوتی تھی, اللہ تعالیٰ جو احکامات اور تعلیمات ملائکہ اور فرشتوں کو دیا کرتے تھے, جنات اور شیاطین اس گفتگو کو سنا کرتے تھے, اور سن کر جن ساحروں, جن کاہنوں اور جن جادوگروں کے قبضے میں وہ ہوتے تھے, غیب سے چرائی ہوئی یہ باتیں لا کر ان تک پہنچا دیا کرتے تھے. یہ باقاعدہ جنات کا معمول تھا. اللہ رب العالمین نے یہ کیا کہ جب قرآن مجید کی وحی کا آغاز ہونا تھا, آسمانوں پہ ملائکہ کا پہرا بٹھا دیا, آسمانوں پہ شعلے گھات میں لگا دیے گئے تاکہ جنات اور شیاطین کی دخل اندازی سے قرآن محفوظ رہ سکے. کیونکہ ایک ہوتی ہے وحی ربانی, ایک ہوتی ہے وحی شیطانی. وحی شیطانی کی ملاوٹ وحی ربانی میں نہ ہو سکے, وحی ربانی وحی شیطانی سے پوری طرح محفوظ رہ سکے, اس لیے اللہ نے آسمانوں پہ پہرا بٹھا دیا اور شعلے گھات ہاتھ میں لگا دیے. اب جنات کے لیے پہلے کی طرح اوپر جانا, وہاں گھات لگا کے سننا, وہاں بیٹھنا, وہاں سے غیب کی باتیں چرا کے لانا, کاہنوں اور جادوگروں تک پہنچانا, یہ آسان نہ رہا, یہ آسان نہ رہا. اور اس کا اقرار خود جنات نے کیا. قرآن مجید میں سورہ جن موجود ہے, سورہ جن پڑھیے. جنات کہتے ہیں وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا, کہ ہم نے آسمان کو ٹٹول کے دیکھا تو کیا دیکھتے ہیں کہ ہر طرف پہرا ہی پہرا ہے, ہر طرف فرشتوں کی چوکی داری ہے, اور ہر طرف شعلے ہیں جو ہمارے انتظار میں ہیں, جو ہمیں جلا کر خاکستر کر دیتے ہیں. وَأَنَّا كُنَّا نقعد منها مقاعد للسمع, کہ ہم آج سے پہلے آسمانوں پہ بیٹھ کے سنا کرتے تھے, لیکن اب یہ فمن یستمع الان یجد له شہاب الرصد, آج اگر کوئی سننے کے لیے جائے تو ایک شعلہ اس کا پیچھا کرتا ہے اور اسے جلا کر خاکستر کر دیتا ہے. اس طرح پہلا انتظام اللہ نے یہ کیا کہ وحی کا جو راستہ تھا, آسمانوں سے وحی نازل ہوتی تھی, آسمانوں پر جنات کا جانا, وہاں بیٹھنا اور بیٹھ کر وہاں سے غیب کی باتوں کا سننا, نزول قرآن سے پہلے جو بہت آسان بات تھی ان کے لیے, اللہ نے نزول قرآن کے وقت یہ ساری چیزیں ان کے لیے ناممکن کر دی. اور قرآن اس طرح شیاطین کی دخل اندازی سے, جنات کی دخل اندازی سے, اور وحی ربانی میں وحی شیطانی کی ملاوٹ سے محفوظ ہو گیا. پہلی تدبیر. دوسری تدبیر اللہ نے حفاظت قرآن کے لیے کی کہ امانت دار فرشتے کا انتخاب اس کے لیے کیا. کوئی بھی پیغام, اگر پیغمبر جو قاصد ہوتا ہے وہ امانت دار نہ ہو تو پیغام کی شکل وہ بدل سکتا ہے. اللہ نے اپنے پیغمبروں تک اپنے کلام کو پہنچانے کے لیے جس فرشتے جبریل کا انتخاب کیا, اس کو قرآن نے الروح الامین کے لقب سے یاد کیا کہ جو فرشتہ قرآن کو پیارے نبی تک پہنچایا کرتا ہے وہ الروح الامین ہے, وہ امانت دار فرشتہ ہے. وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ
العالمين على قلبك لتكون من المنذرين. یہ قرآن رب العالمین کی اتاری ہوئی کتاب ہے جسے روح الامین لے کر اترے ہیں, امانت دار فرشتہ لے کر اترا ہے, جس فرشتے کی صفت یہ ہے پیغام کو جتنا دیا جاتا ہے جس شکل میں دیا جاتا ہے اسی شکل میں اتنا ہی پیغام بغیر کسی کمی بیشی کے پوری ذمہ داری اور امانت داری کے ساتھ نبی اور رسول تک پہنچایا کرتا ہے. تو قرآن کی وحی کے لیے روح الامین کا انتخاب, امانت دار فرشتے کا انتخاب جو کسی بھی قسم, ویسے تو فرشتے پورے کے پورے معصیت سے محفوظ ہوتے ہی ہیں لیکن خصوصیت کے ساتھ جبریل امین کو اور روح الامین کہہ کر حفاظت قرآن اور حفاظت وحی کی ضمانت دی گئی ہے. تیسرا ذریعہ حفاظت قرآن کا روح الامین اور جبریل امین قرآن کی وحی کو لاتے ہیں اور وہ سیدھے پیارے نبی کے دل میں اس کا القا کر دیا جاتا تھا, یعنی قرآن نازل ہونے کے ساتھ پیارے نبی کے سینے میں محفوظ ہو جاتا اور سارے انسانوں کو قرآن یاد کرنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے, بار بار دہرانا پڑتا ہے, بار بار مراجعہ کرنا پڑتا ہے, ایک آیت کو دس دس بار پڑھنا پڑتا ہے تب چل کر قرآن یاد ہوتا ہے. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خصوصیت تھی کہ آسمان سے وحی آئی اور آپ کے دل میں محفوظ ہو گئی, آپ کو بار بار اسے یاد رکھنے کے لیے بار بار مراجعہ کی, بار بار دہرانے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. شروع شروع میں پیارے نبی پریشان ہو کر جب بھی وحی آتی تھی جبریل امین کے ساتھ ساتھ دہرانے لگتے تھے کہ کہیں کوئی آیت بھول نہ جاؤں, کہیں کوئی لفظ بھول نہ جاؤں. آسمان سے وحی آ گئی کہ لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعه وقرآنه فاذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم ان علینا بیانه. کہا کہ اے پیغمبر قرآن مجید کے کوئی یاد کرنے کے سلسلے میں جلد بازی کرتے ہوئے اپنی زبان کو حرکت مت دیجئے, پریشان نہ ہو جائیے, یہ قرآن تو آپ کے سینے میں محفوظ رہے گا, اسے محفوظ رکھنا, اسے جمع کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. ان علینا جمعہ وقرآنہ, ان آیتوں میں قرآن کے سلسلے میں تین باتوں کی گارنٹی اور ضمانت اللہ نے دی. ایک, قرآن کو جمع کرنا ہے پیغمبر ہماری ذمہ داری. دوسرا, قرآن اس قرآن کو پڑھانا یہ ہماری ذمہ داری ہے. ثم ان علینا بیانا, پھر اس قرآن کی تفسیر اور توضیح یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے. تین عظیم وعدے اللہ نے ان آیتوں میں کیے. تو اس طرح آسمان سے وحی نازل ہوئی اور قرآن خود بخود نبی کے سینے میں محفوظ ہو گیا اور نبی کے سینے کے بعد چوتھی تدبیر حفاظت قرآن کی کہ پیارے نبی کے سینے میں یہ وحی محفوظ ہوئی, قرآن محفوظ ہوا تو پیارے نبی کے بعد نبی کے صحابہ کے سینوں میں محفوظ ہو جاتا. آسمان سے وحی نازل ہوتی, پیارے نبی صحابہ کو سناتے, پیارے نبی اس وحی کو سن, صحابہ اس وحی کو سن کر ان آیتوں کو یاد کر لیا کرتے تھے. اور یہ بات یاد رہے, عرب کے لوگ, عرب قوم دنیا میں جن خصوصیتوں سے جانی جاتی تھی اس میں ایک بہت بڑی صفت اور بہت بڑی خصوصیت عرب قوم کا حافظہ, ان کا میموری پاور, ان کی یادداشت. دنیا کی کوئی قوم یادداشت میں اور یعنی میموری پاور میں عرب قوم کا مقابلہ نہیں کر سکتی تھی. وہ ایسی, وہ لوگ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے, لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے, چونکہ وہ لکھتے نہیں تھے اس وجہ سے ہر بات کو وہ ازبر کرتے تھے, ہر بات کو یاد رکھنے کی کوشش کرتے تھے, یاد رکھنے کی بہت اچھی پریکٹس تھی. اتنی چیزیں وہ یاد رکھتے تھے, اپنے جانوروں کے نسب کو یاد رکھتے تھے. گھوڑا ہوتا تھا, گھوڑے کا ایک نام, اس کا باپ جو ہوتا تھا اس کا ایک نام, اس کی جو ماں ہوتی تھی اس کا ایک نام, اس کا جو دادا ہوتا تھا اس کا ایک نام, اس کا جو پڑ دادا ہوتا تھا اس کا ایک نام, اونٹوں میں بھی اونٹ کا ایک نام, وہ جس کا بیٹا اس کا ایک نام. اپنے جانوروں کے نسب کو یاد رکھنے والی قوم, بہت غیر معمولی یادداشت اور غیر معمولی حافظہ تھا عرب قوم کا. تو اسی لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین پیارے نبی پر جیسے ہی وحی نازل ہوتی, جہاں وہ وحی پیارے نبی کے سینے میں محفوظ ہوتی, آپ کے بعد آپ کے جلیل قدر صحابہ کے سینوں میں بھی وہ محفوظ ہو جاتی. اور اس کے بعد ایک تو سینوں میں محفوظ ہوئی, اس وحی کو سینکڑوں صحابہ نے یاد کر لیا,
وہی ساتھ ساتھ پیارے نبی رائٹنگ میں اور تحریر میں بھی اسے محفوظ کرتے تھے. عرب قوم میں لکھنے پڑھنے کا رواج نہیں تھا, لیکن کچھ لوگ ضرور تھے جو لکھنا پڑھنا جانتے تھے. چنانچہ صحابہ میں جن کو لکھنا آتا تھا, پیارے نبی نے ان کو کاتب وحی بنایا, اور آسمان سے جیسے ہی وحی نازل ہوتی آپ کے سینے میں محفوظ ہوئی, صحابہ کے سینوں میں محفوظ ہوئی, اور اس کے بعد آپ کاتبین وحی کو بلا کے لکھوا لیا کرتے تھے. حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی, حضرت زید بن ثابت, حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہم اجمعین, ان جیسے کتنے صحابہ تھے جو کاتبین وحی تھے, لکھنا جانتے تھے, اور آسمان سے نازل ہونے والی وحی ان صحابہ کو بلا کے پیارے نبی لکھوا دیا کرتے تھے. اچھا, اس وقت آج کی طرح سے پیپر اتنا عام نہ تھا. کہاں لکھا؟ اس دور میں جب لکھنا بہت مشکل کام تھا, پورا قرآن جیسے سینوں میں محفوظ ہوا, پیارے نبی کے زمانے ہی میں رائٹنگ میں بھی محفوظ ہو گیا. قرآن ہڈیوں پہ لکھا گیا, قرآن چمڑیوں پہ لکھا گیا, قرآن اوراق پہ لکھا گیا, سینوں میں بھی محفوظ رہا اور تحریری شکل میں بھی قرآن محفوظ رہا. اور جب یہ قرآن محفوظ ہو رہا تھا نا, تو دیکھو حفاظت قرآن کے لیے کتنا احتیاط کیا گیا, غور کیجئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو منع کر دیا کہ لوگوں لکھو گے تو بس ایک چیز, قرآن, آسمان سے نازل ہونے والی وحی. اس وحی کے علاوہ اور قرآن کے علاوہ کوئی چیز لکھنا نہیں. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ پیارے نبی نے صحابہ سے فرمایا, لا تکتبوا عنی غیر القرآن, لوگوں قرآن کے علاوہ کوئی چیز مجھ سے نہ لکھنا. یعنی پیارے نبی نے شروع شروع میں حدیثوں کو بھی لکھنے سے منع کر دیا, میری حدیثیں بھی نہیں لکھنا, لکھنا تو صرف قرآن لکھنا. کیوں؟ کہیں حدیثوں کی ملاوٹ قرآن میں نہ ہو جائے, کوئی حدیث کو قرآن سمجھ نہ بیٹھے. حالانکہ حدیث رسول بھی وحی ہے, لیکن دونوں میں فرق ہے. قرآن وحی جلی ہے, حدیث وحی خفی ہے. قرآن وحی متلو ہے, حدیث وحی غیر متلو ہے. حدیث حدیث رہے, قرآن قرآن رہے, جب تک قرآن مجید کی حفاظت کی ایک ضمانت نہ مل جائے, پیارے نبی نے ہر چیز لکھنے سے منع کر دی. ہاں, جب قرآن مجید کی حفاظت کا ایک نظم ہو گیا اور کسی بھی قسم کی ملاوٹ کا اندیشہ ختم ہو گیا, تب آپ نے پھر اجازت دی, پرمیشن دیا کہ اب میری حدیثیں بھی لکھا کرو, اب میری حدیثیں بھی لکھا کرو. حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کو آپ نے اجازت دی, اکتب فوالذی نفسی بیدہ ما خرج منی الا حق. تو حفاظت قرآن کے لیے شروع شروع میں ایک مرحلہ ایسا بھی گزرا جہاں پیارے نبی نے قرآن کے علاوہ ہر چیز لکھنے سے منع کیا تھا, تاکہ قرآن میں کوئی ایسی چیز کی ملاوٹ نہ ہو جائے جو قرآن میں سے نہ ہو. اتنا احتیاط برتا گیا قرآن کے سلسلے میں, اتنی تدبیر اختیار کی گئی قرآن کے سلسلے میں. اور اس کے بعد پیارے نبی کی وفات کے بعد جب ایک جنگ ہوئی, جنگ یمامہ, جنگ یمامہ میں حفاظ صحابہ کی ایک بڑی تعداد شہید ہو گئی. حضرت عمر نے حضرت ابو بکر سے کہا کہ ابو بکر, جن لوگوں کے سینوں میں قرآن محفوظ ہے ان کی بڑی تعداد شہید ہو چکی ہے, لہذا اس کو ایک کتابی شکل دیجئے, ایک بک کی شکل دیجئے. کوئی نیا کام وہ نہیں کر رہے, وہ تو لکھا گیا ہے, ایک بک کی شکل میں نہ تھا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کافی مشوروں کے بعد بالآخر حضرت ابو بکر نے حضرت زید بن ثابت کو بلایا, بلا کر جمع قرآن کی ذمہ داری دی, ان کے ساتھ صحابہ کی ایک جماعت کو کر دیا. کہا کہ زید, تم بڑے صادق اور امین ہو, امانت دار ہو, تمہاری امانت داری پہ ہمیں پورا بھروسہ ہے, قرآن کو جمع کرنا ہے. حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ نے صحابہ کے سینوں میں جو محفوظ تھا, پیارے نبی کے زمانے میں جو ہڈیوں پر, چمڑیوں پر, اوراق پہ جو کچھ لکھا گیا تھا, تحریری شہادتوں کو لے کر, لوگوں کی زبانی شہادتوں کو لے کر قرآن مجید کو جمع کیا, اکٹھا کیا, اور اتنی ذمہ داری اور امانت داری سے. حضرت زید خود فرماتے تھے, اتنی بڑی ذمہ داری میرے سر ڈال دی گئی. وہ فرماتے ہیں, اللہ کی قسم, اگر ابو بکر مجھے یہ حکم دیتے اس پہاڑ کو یہاں سے اٹھا کر وہاں کر دو, یہ میرے لیے آسان تھا, یہ میرے لیے آسان تھا.
لیکن جمع قرآن کی اتنی بڑی ذمہ داری جو دی حضرت ابو بکر نے میرے لیے اتنی بڑی امانت داری کی بات تھی اور اتنی بڑی ذمہ داری کی بات تھی، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے پوری امانت داری کے ساتھ، دیانت داری کے ساتھ، ذمہ داری کے ساتھ قرآن مجید کو اس طرح ایک مصحف کی شکل دی، اور بعد میں جب لوگ جو اجنبی لوگ اسلام میں داخل ہونے لگے اور ہر کوئی قرآن مجید کی تلاوت اپنے اپنے طریقے سے پڑھتے ہوئے قراءت میں غلطیاں کرنے لگا، تو حضرت عثمان نے اس وقت ایک مصحف ترتیب دیا، ایک مصحف حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے حضرت ابو بکر کے مصحف کو سامنے رکھ کر ایک مصحف حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے تیار کیا، جس میں پیارے نبی سے ثابت شدہ تمام قراءتوں کی گنجائش تھی۔ یہ تو تاریخی پس منظر ہے، جمع قرآن اور حفاظت قرآن کا یہ تاریخی پس منظر ہے۔ حضرات اگر آپ اعجاز قرآن کے ناحیے سے اگر آپ دیکھتے ہیں، آج بھی آپ دیکھیں، اللہ نے سورہ قمر میں فرمایا، بار بار فرمایا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے حفظ کے لیے، نصیحت کے لیے اس قرآن کو آسان کر دیا ہے، ہے کوئی یاد کرنے والا، ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ آپ دیکھو دنیا میں جتنی مذہبی کتابیں ہیں، کرسچنوں کے پاس انجیل ہے، یہودیوں کے پاس تورات ہے، زبور ہے، صوفی ابراہیم ہے، اور جو غیر آسمانی انسانوں کے بنائے ہوئے مذاہب ہیں اس میں یہاں کی ہندو قوم کے پاس وید ہے۔ چیلنج ہے دنیا میں کسی مذہبی کتاب کا ایک حافظ بتا دو۔ کرسچنوں میں پوری دنیا کے کرسچنوں میں انجیل کا کوئی ایک حافظ بتا دو جو قرآن کو ویسے یاد، جو انجیل کو ویسے یاد رکھتا ہو جیسے مسلمان قرآن کو یاد رکھتے ہیں۔ یہودیوں میں تورات کا کوئی ایک حافظ بتا دو جو قرآن کو، جس طرح سے مسلمان قرآن کو سورہ فاتحہ سے ناس تک پڑھا کرتے ہیں، تورات کو از اول تا آخر ویسے یاد رکھتا ہو، آپ کو دنیا کی کسی مذہبی کتاب کا ایک حافظ اس زمین پر نہیں ملے گا، اور قرآن کی اگر بات کریں ایک نہیں لاکھوں حفاظ آپ کو ملیں گے دنیا کی ہر سرزمین میں، ملیں گے ہر ملک میں، ملیں گے ہر علاقے میں، ملیں گے ہر شہر میں، ملیں گے ہر گلی میں، ملیں گے اس کتاب کے حافظ۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور دوسری بات، اسے یاد کرنے والے ہر عمر کے مرد بھی، عورتیں بھی، بچے بھی، بوڑھے بھی، جوان بھی، آزاد بھی، غلام بھی، یہ قرآن سب کے سینوں میں محفوظ رہا، سب کے سینوں میں۔ اللہ اکبر، اس امت کے وہ بچے جو 6 سال کی عمر کے ہیں، 7 سال کی عمر کے ہیں، سن شور کو بھی نہیں پہنچے ہیں، اس امت کے 6-7 سال کی عمر رکھنے والے بچے، سینکڑوں بچے ایسے ہیں جن کے سینوں میں قرآن محفوظ ہے۔ اور بچے ہی نہیں، سعودی عرب، بلاد عرب میں حلقات و تحفیظ القرآن جو ہیں وہاں ہر عمر کے مرد اور ہر عمر کی عورتوں کے لیے ہیں۔ تو پچھلے سالوں میں ایک واقعہ یہ ہوا، سعودی عرب کی ایک بڑھیا نے قرآن مجید کا حفظ مکمل کیا، اور جانتے ہیں جب اس نے قرآن کا حفظ مکمل کیا اس کی عمر کیا تھی؟ 90 سال۔ 90 سال کے بڑھاپے میں قرآن مجید کے حفظ کو اس نے مکمل کیا، اور مدرسے والوں نے اس کے اعزاز میں جلسہ رکھا، اس کو سرٹیفکیٹ دینے کے لیے اور اس کو انعام سے نوازنے کے لیے۔ اللہ کی شان، وہ جلسے کا دن آنے سے پہلے وہ اللہ کو پیاری ہو گئی، اور اسٹیج پر اس کی پوتی آئی یا نواسی آئی اور اس نے آ کر وہ انعام لیا، اور لوگوں نے کہا کہ وہ انسانی انعام سے پہلے رحمان کا انعام لینے کے لیے رحمان کے پاس چلی گئی۔ دنیا قرآن کا زندہ معجزہ ہے، یہ معصوم بچوں کے سینوں میں محفوظ، بوڑھوں کے سینوں میں محفوظ، کیا غلام، کیا آزاد، کیا مرد، کیا عورت۔ اور یہ بات بھی تو دیکھیے نا، وہ لوگ جن کی زبان عربی نہیں، ایک ہوتا ہے کہ میری اپنی زبان ہے، میری اپنی لینگویج ہے، میری اپنی مادری زبان ہے، اس میں لکھی ہوئی عبارتیں ہیں تو وہ یاد کرنا آسان ہوتا ہے۔ عربی زبان، ہندوستانی بچے جو عربی زبان کا حاضہ کے معنی نہیں جانتے، قالا کے معنی نہیں جانتے، قرآن کو یوں یاد رکھتے ہیں اور اتنا اچھا پڑھتے، اتنی تجوید کے ساتھ کہ بعض بچوں کی تلاوت سن کے عرب اش اش کرتے رہ جاتے ہیں۔ یہ عجمی بچے قرآن کی تلاوت اس انداز سے کرتے ہیں کہ ان کی تلاوت پر عرب جھوم اٹھتے ہیں اور ان کی تلاوت پر عرب رش کرنے لگتے ہیں۔ یہ قرآن مجید کا معجزہ ہے، دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے،
دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب، قرآن سے بڑھ کر کوئی کتاب نہیں، قرآن سے عظیم کوئی کتاب نہیں، قرآن کے علاوہ کوئی کتاب نہیں جو اس قدر پڑھی جاتی ہو جس قدر کے قرآن اس زمین پہ پڑھا جاتا ہے۔ اس طرح محترم بھائیوں، اللہ رب العالمین نے اپنے اس وعدے کو پورا کیا، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، اس قرآن کو ہم نے اتارا اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ حفاظت کا جو وعدہ اللہ نے کیا ہے اس کی زندہ مثالیں ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ سکتے ہیں۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ماضی قریب میں ایک مردود و ملعون نے چاند پر تھوکنے کی کوشش کی، اور قرآن کے سلسلے میں بکواس کر کے، قرآن مجید کے سلسلے میں بکواس کر کے اس نے بڑی شرارت اور خباثت کا ثبوت دیا۔ ایسے پھٹیچر تاریخ میں بہت آئے اور گئے، ان کو اہمیت دینے کی بھی ضرورت نہیں، مگر اس لیے بتانا پڑتا ہے کہ اس نے قانونی ادارے میں چیلنج کیا ہے، اس لیے اس نے جو باتیں کہی ہیں، جو لوگ کم علم ہوتے ہیں، بے علم ہوتے ہیں، اگر وہ ایسے لوگوں کے آڈیو سن لیتے ہیں تو بسا اوقات ان کی باتیں شبہ بن کے دلوں میں بیٹھ جاتی ہیں، اس لیے ضروری سمجھا گیا۔ ایسے پھٹیچر جیسے ہم نے کہا تاریخ میں ہزاروں آئے گئے، رب کا کلام محفوظ رہا، محفوظ رہے گا۔ کسی کی کیا بساط ہو، کسی کی کیا مجال کہ اللہ کے کلام میں ایک نقطے کی تبدیلی کر سکے۔ اللہ نے خود کہا لا یأتیہ الباطل من بین یدی ولا من خلفی، یہ وہ کتاب ہے کہ باطل اور باطل پرست اس کے آگے سے بھی آئے، اس کے پیچھے سے بھی آئے، وہ اس قرآن کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے ہیں۔ لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفی، دنیا جیسے آگے بڑھتی جا رہی ہے قرآن کی حقانیت اور قرآن کی عظمت ویسے ہی اور زیادہ ثابت ہوتی جا رہی ہے۔ آج مسلمان نہیں، غیر شعوری طور پر غیر مسلموں کو یہ گواہی دینی پڑ رہی ہے کہ سب سے اچھی تہذیب وہ ہے جو قرآن نے پیش کی، سب سے اچھا قانون وہ ہے جو قرآن نے پیش کیا ہے، سب سے اچھی سزائیں وہ ہیں جو قرآن نے پیش کی ہیں، سب سے اچھا نظام زندگی وہ ہے جو قرآن نے پیش کیا ہے، سب سے اچھی معاشرت وہ ہے جو قرآن نے پیش کیا، اخلاق کا سب سے اعلیٰ تصور وہ ہے جو قرآن نے پیش کیا ہے۔ اس کی شہادت مسلمانوں سے بڑھ کر مسلمانوں سے کے علاوہ انصاف پسند غیر مسلم بھی آج دے رہے ہیں، اور یہ اللہ کا وعدہ ہے سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، کہ ہم انفس و آفاق میں اپنی قدرت کی ایسی نشانیاں دکھاتے رہیں گے کہ قرآن کا حق ہونا، پیغمبر اسلام کا برحق ہونا ہر آئے دن اور زیادہ لوگوں کے لیے واضح ہوتا جائے۔ حضرات ضرورت ہے ایسے فتنے جب آتے ہیں ایسے فتنوں سے ہوشیار رہیں، قرآن سے اور قریب ہو جائیں، قرآن سے جڑ جائیں، قرآن کے حافظ بن جائیں، قرآن کے محافظ بن جائیں، قرآن کے پڑھنے والے بن جائیں۔ ایسے فتنے جب آتے ہیں ہمیں اپنے رب کے کلام سے اور قریب ہو جانا چاہیے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ ماہ رمضان جو ماہ قرآن ہے وہ بہت قریب آ چکا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ پروردگار عالم ہم سب کو صحت و سلامتی کے ساتھ اس ماہ رمضان تک پہنچائے، اس ماہ قرآن تک پہنچائے، اور اس ماہ رمضان میں اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس قرآن مجید کی کثرت سے تلاوت، کثرت سے اللہ رب العالمین اس کا ورد کرنے کی توفیق اور سعادت ہم سب کو نصیب فرمائے، آمین۔ بارک اللہ۔ حضرات گفتگو ختم کرنے سے پہلے حسب معمول اعلان پر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں کہ آپ مہینے کا ایک ہفتہ ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون دیتے ہیں، تو آج کے خطبے کا چندہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے۔ 2 لاکھ سے زیادہ کی رقم ماہانہ ڈائلسس کے مجبوروں کو دی جاتی ہے، اور تقریباً 215 یا 220 مریض ہیں جو اس سے استفادہ کر رہے ہیں۔ گزارش ہے آپ سب سے بھی، ہماری بہنوں سے بھی، کہ جاتے ہوئے ڈائلسس کے ان مجبور اور مریض بھائیوں کا زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔